बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह तबारक व तआला के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का बकरियां चराने का बहुत ही खूबसूरत वाक़या बताने वाले हैं, जिसको सुनकर आपका दिल भी खुश हो जाएगा। आज की वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आपको अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है, यानी आप आशिक रसूल हैं, तो बस इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में या रसूल अल्लाह ज़रूर लिखें। प्यारे दोस्तों, हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा, जिन्होंने अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन में परवरिश की, जो आपकी दाई मुबारका भी हैं। हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब से मोहम्मद मेरी ज़िंदगी में आए हैं, उनकी बरकत से मेरी तो ज़िंदगी ही बदल गई है। आपकी बरकतें इतनी थीं कि जिनको देखकर हमने मोहम्मद का नाम ही बरकत वाला बच्चा रख दिया। हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक बार हमारे यहाँ पर सूखा पड़ गया, सबके जानवर भूख से मरने लगे, मगर जिस तरफ हमारे बच्चे बकरियों को लेकर जाते थे तो हमारी बकरियाँ खूब खाकर वापस आती थीं, यानी कि हमारी बकरियाँ अच्छी तरह से पेट भर कर वापस आती थीं। ये देखकर सारे गांव वाले अपने बच्चों को डांट कर कहने लगे कि जिस तरफ हलीमा सादिया की बकरियाँ चढ़ने जाती हैं, वहाँ पर तुम लोग क्यों नहीं जाते हो। उसके बाद में गांव वालों के दूसरे बच्चे भी अपनी अपनी बकरियों को लेकर हलीमा सादिया की बकरियों के साथ ले जाने लगे। सब लोगों की बकरियां साथ साथ चढ़ने लगी, यानी कि हलीमा की बकरियां और गांव वालों की बकरियां साथ साथ में चढ़ने लगी। मगर ये देखकर गांव वाले हैरान रह गए कि सब बकरियां साथ में चढ़ रही हैं, लेकिन हलीमा की बकरियों का पेट तो भर रहा है और बाकी बकरियां भूखी रह रही हैं। ये देखकर हलीमा सादिया कहती हैं कि ये सब बरकत आमना के लाल की है, ये सारी बरकतें मोहम्मद की हैं। और यही नहीं, हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि गांव में जब भी किसी की बकरी बीमार हो जाती तो गांव वाले उस बकरी को लेकर हमारे घर आते और मोहम्मद का नन्हा सा हाथ अपनी बकरी के ऊपर फिरवा देते थे, तो बकरी फ़ौरन ठीक हो जाती थी। और यही नहीं, अगर गांव में कोई बच्चा बीमार हो जाता था तो उस बीमार बच्चे पर मोहम्मद का हाथ फेर देते थे तो वो बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाता था। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत हलीमा सादिया के पास में परवरिश पा रहे थे और जब आपकी उम्र मुबारक 3 साल की हो गई थी, तो एक दिन हलीमा सादिया की सगी बेटी अपनी माँ से कहने लगी, जब मैं बकरियां चराने के लिए जाती हूँ तो मेरा वहाँ पर भाई मोहम्मद के बगैर दिल नहीं लगता। ऐ मेरी माँ, मेरा एक काम करो, जब मैं बकरियां चराने के लिए जाऊँ तो मेरे भाई मोहम्मद को भी मेरे साथ भेज देना। तो ये सुनकर हज़रत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा कहने लगी, नहीं बेटी, अभी मोहम्मद बहुत छोटा है, अभी ये बहुत नरम नाजुक है, कहीं इसको धूप लग गई तो देखो कितना हसीन और मुबारक चेहरा है, मैं इसको तकलीफ़ नहीं दे सकती, ये तो मेरा शहज़ादा है। अगर मोहम्मद के पाँव में पत्थर चुभ जाए, अगर जंगल में जाते हुए मोहम्मद के पैरों में कोई कांटा चुभ गया तो अभी ये बहुत छोटा है, इसलिए मैं इसको तुम्हारे साथ जंगल में नहीं भेज सकती। जंगल में जानवर इसको तकलीफ़ पहुंचाएंगे, वो इसको मशक्क़त में डाल देंगे। ये सुनकर हज़रत हलीमा सादिया की बेटी कहने लगी, ऐ माँ, धूप की बात करती हो, जब मैं कभी भाई मोहम्मद के साथ बाहर जाती हूँ तो आसमान से बादल आकर हम पर साया करता है। और अम्मी जान, तुम जंगलों के जानवर की बात करती हो तो सुनो, जंगल के जानवर भाई मोहम्मद के मुंह को चूमते हैं, जानवर तो उनको सजदा करते हैं। ये ही जब भी हम भाई मोहम्मद के साथ बकरियां चराने के लिए जाते हैं तो हमारे सब काम आसान हो जाते हैं, हमारी बकरियां भी इधर उधर नहीं जाती। जब हज़रत हलीमा सादिया की बेटी बार बार इसरार करने लगी
تو حضرت حلیمہ سعدیہ نے اجازت دے دی۔ اس کے بعد دوسرے دن اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بہن اور بکریوں کے ساتھ جنگل میں بکریاں چرانے کے لیے نکل پڑے۔ آسمان سے ایک بادل کا ٹکڑا آپ پر سایہ کیا ہوا تھا۔ اسی طرح سے 4-5 دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی منہ بولی بہن کے ساتھ بکریاں چرانے کے لیے جاتے رہے۔ ایک دن حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روک دیا اور کہنے لگی، بیٹا محمد، آج کے بعد تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، کیونکہ اب میں تمہیں اور تکلیف نہیں دے سکتی۔ اے میرے بیٹے، مجھے تم سے بہت محبت ہے۔ ایک تو مجھے تمہاری یہ دوری برداشت نہیں ہوتی، اور دوسری بات تم میرے پاس ایک عزیز امانت ہو، اس لیے آج سے تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، تم اب گھر میں ہی رہو گے۔ اس طرح سے حضرت حلیمہ سعدیہ نے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بکریاں چرانے سے روک دیا۔ پھر آپ اپنی بہن کے ساتھ میں جنگل میں ایک دن نہیں گئے، اس کے بعد دوسرے دن بھی نہیں گئے۔ اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن تک بکریاں چرانے کے لیے جنگل میں نہیں گئے۔ تو تیسرے دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا کہ ان کا بیٹا روتا ہوا ان کے گھر آیا۔ یہ دیکھ کر حلیمہ سعدیہ نے پوچھا، اے میرے بیٹا، کیا ہوا، کیوں رو رہے ہو؟ تو بیٹا کہنے لگا، اماں، ہماری بکری کو جنگل میں ایک بھیڑیا اٹھا کر لے گیا ہے۔ جب حلیمہ سعدیہ نے اپنے بیٹے کے منہ سے یہ بات سنی تو دائی حلیمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ماں حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے، کیونکہ آپ کا دل بچپن سے ہی بڑا نرم تھا، کسی کا بھی دکھ آپ سے برداشت نہیں ہوتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنے لگے، امی جان، آپ روتی کیوں ہوں؟ حلیمہ سعدیہ کہنے لگی، اے بیٹا محمد، میری ایک بکری کو جنگل سے بھیڑیا اٹھا کر لے گیا، پتہ نہیں اب ہماری بکری کے ساتھ وہ کیا کرے گا۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، امی جان، آپ رونا بند کر دو، ہم ہماری بکری کو ابھی واپس لے کر آتے ہیں۔ یہ بات سن کر حلیمہ سعدیہ کہنے لگی، نہیں میرے بیٹے، آپ جنگل میں مت جانا، بھیڑیے خطرناک ہوتے ہیں، وہ کہیں آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچا دیں۔ اسی طرح دائی حلیمہ منع کرتی رہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں مانے اور کہنے لگے، نہیں اماں، ہم ابھی ہماری بکری کو واپس لے کر آتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکری کی تلاش میں جنگل پہنچ گئے اور ایک صدا لگائی، صدا دی آپ نے، اے سکینہ سہارا، ادھر آؤ، میری امی کی بکری لے گیا ہے کون؟ یہ بتلاؤ۔ صدا سنتے ہی سارے بھیڑیے جانور سب آپ سر جھکا کر سلامی دی، اے جنگل کے جانوروں، میری اماں حلیمہ کی بکری واپس کر دو۔ بس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اتنا ہی فرمانا تھا کہ جنگل کے تمام جانور بکری کو ساتھ لیے دوڑتے ہوئے آئے اور ان کے قدموں میں جھک کر سلامی دینے لگے۔ اتنا کہہ کر وہ بھیڑیے آپ کے قدموں میں بیٹھ گئے اور بڑے ادب کے ساتھ کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، آپ پر ہماری جان قربان۔ اتنا سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے جانوروں، کیا آپ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ بکری ہماری اماں حلیمہ کی ہے؟ بتاؤ، تم نے ہماری اماں کو تکلیف کیوں دی؟ کیا آپ کو معلوم نہیں ابھی بھی ہماری اماں رو رہی ہیں؟ آپ نے کیوں ہماری اماں کی بکری کو اٹھایا؟ وہ جانور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ بکریاں چرانے کے لیے کچھ دن تو جنگل میں آئے، اس وقت ہم چھپ چھپ کر آپ کے حسن کا دیدار کرتے رہے اور دیکھتے تھے اس کائنات کو بنانے والے نے آپ اپنے محبوب کو کیسا بنایا ہے، اللہ کے رسول۔ اس کے بعد میں اپنے جنگل میں آپ نے آنا بند کر دیا، 3 دن گزر گئے، آپ جنگل میں تشریف نہ لائے، تو یہ دیکھ کر ہم سب نے یہی سوچ لیا کہ آپ کی ایک بکری پکڑ لیں، اس بکری کے لیے آپ جنگل میں تشریف لائیں گے، اسی طرح سے ہم سب آپ کا دیدار کر پائیں گے۔ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن کا دوبارہ دیدار کرنا ہے تو حلیمہ کی بکری کو اٹھا لاؤ، محمد اس بکری کو ڈھونڈنے کے لیے ضرور آئیں گے، کیونکہ وہ اپنی ماں کو روتا ہوا نہیں دیکھ پائیں گے۔ اور اسی طرح سے
ہمارا دیدار مصطفیٰ ہو جائے گا۔ اور وہ جانور کہنے لگے اے اللہ کے رسول، آپ پر ہماری جانیں قربان۔ بہانہ تو اس بکری کا تھا، ہمارا مقصد صرف آپ کا دیدار کرنا تھا، اس لیے ہم نے آپ کی امی کی اس بکری کو نشانہ بنایا۔ پیارے دوستو، دیکھا آپ نے محبت کا یہ منظر، ان جانوروں میں شیر جو خونخوار مانا جاتا ہے، بھیڑیا جو خونخوار مانا جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا منظر۔ کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کے اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنی فیملی ممبرز کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ہمارے چینل اسلامک کہانی کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو تب تک کے لیے خدا حافظ دوستو، ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں۔